अस्सलाम वालेकुम जी। तो यार कैसे हैं आप लोग? अच्छा जी, आज हम एक न्यू डिज़ाइन लेकर आपकी खिदमत में हो गए हैं हाज़िर। एक बहुत खूबसूरत और कम वक्त में बनने वाला डिज़ाइन है, ठीक है। आपने वीडियो को कंप्लीट देखना, फिर आपको समझ आएगी, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। अच्छा तो यार सबसे पहले आपने खर्चे की तरफ आ जाना है। ये देखें जी, हमने इसकी पट्टी को जिस तरह काटनी है, ये देखें जी, इसकी चौड़ाई पट्टी की 1.25 इंच हमने रखी है। ये देखें जी, 1.25 इंच रखी हुई है, ठीक है। तो आपने सेंटर से आपने जो है ना 1 सेंटीमीटर आपने काट लेनी है। ये देखें जी, 1 सेंटीमीटर आपने सेंटर से बिल्कुल काट लेनी है। ये देखें जी, तो इसके बाद जो है ना आपने इधर से आपने पहले मार्किंग कर लेनी है। ये देखें जी, ये तकरीबन 1 सूत्र आपने मार्किंग कर लेनी है प्रकार की मदद से। बिल्कुल इसी तरह प्रकार लगा के बिल्कुल चारों साइडों से आपने इसी तरह आपने पहले मार्किंग कर लेनी है। तो फिर इसके बाद जो है ना हमारी कफ की बारी आ गई। कफ देखें, कफ हमने जहाँ पर इसका भी साइज हमने 1 सेंटीमीटर रखा हुआ है। ये देखें जी, तो लंबाई इसकी 2.5 इंच है। ये देखें जी, इस निशान की ये दोनों कफों पर हमने बना लिया बिल्कुल। ये देखें जी, ये एक कफ पर बना लिया, दूसरी इस कफ पर हमने बना लिया। ये देखें जी, इसके बाद जो है ना आपने पेपर बुकरम के आपने 2 पट्टियाँ ले लेनी है। ये देखें जी, 2 पट्टियाँ, ठीक है। इनकी लेंथ जो है ना आपने एक इस पट्टी से मेन पट्टी जो हमने डिजाइनिंग वाली बनाई है ना, इससे तकरीबन आधा इंच आपने ज़्यादा रख देना है। ये देखें जी, उसकी विड्थ जो है ना इसकी सही है, इसकी चौड़ाई जो है ना 1.25 इंच आपने रखनी है। इसकी जो चौड़ाई है ना आपने 1.25 इंच रखनी है, ठीक है। ये पेपर बुकरम है, ये देखें जी, इसकी हमने 1.25 इंच रखी है, ठीक है। तो इससे आपने ज़्यादा नहीं रखना, बिल्कुल ये परफेक्ट साइज है। ये जी इसके नीचे लगेंगे, ठीक है। ये मेन पट्टी वाली जगह पर लगेगी, ये जो है ना इसके नीचे लगेगी इसका खला बंद करने के लिए, ठीक है। बाकी जो है ना ये हमारी वैन आ गई, ये इस पर हमने डिजाइनिंग नहीं करना, ये सादी है। ये 4 पट्टी आ गई, ठीक है। हमने खर्चे के बारे में आपको बता दिया, ठीक है। इसके बाद आगे वाला प्रोसीजर हमको बताते हैं। अच्छा तो यार इसके बाद कुछ इस तरह आपने करना है। ये देखें जी, हमने कपड़े वगैरह चिपका लिए, ठीक है, आपका टाइम बचाने के लिए, ठीक है। अभी फोल्ड नहीं किया, ये देखें जी, फोल्ड बाद में करेंगे। यहाँ से हमने थोड़ा बहुत जो है ना डिजाइनिंग वगैरह कर लेनी है, फिर फोल्ड बाद में करनी है, ठीक है। कपड़े हमने दोनों चिपका लिए हैं, ठीक है, फोल्ड अभी नहीं किया। तो इसके बाद हमने बैन जो है ना इसको कंप्लीट हमने बना दिया। ये जी फोल्ड भी कर दिया, ठीक है, क्योंकि ये सादा बैन लगानी है, इस पर कोई डिजाइनिंग वगैरह नहीं करनी। ये जी हमारी कंप्लीट हो गई। इसके बाद जो है ना ये भी चाक पट्टी भी आपने फाइनल तैयार कर लेनी है, ठीक है। इसके बाद जी ये वाला रहता है काम। ये जी हमने पेपर चिप्स के जो बड़े पीस हमने काटे थे ना, ठीक है, आपने कुछ इसी तरह चिपकाने हैं, ठीक है। ये देखें जी, आपने इधर से फोल्ड कर देना है। ये देखें जी, आपको समझ आ गई ना, ये देखेंगे। फिर आपने इसी तरह आपने चिपका लेना है, ठीक है। इसको मेन पट्टी की तरह नहीं बनाना, ठीक है। आपने इधर से आधा इंच मार्किंग मार्जिन रखना है, इधर से आपने आधा इंच मार्जिन रखना है। आपने फिर इसी तरह फोल्ड कर देना, ठीक है। ये देखें जी, ठीक है। तो इसके बाद जो है ना हमारा फ्रंट पे काम आ गया। ये देखें जी, वो वाली पट्टी जो मैंने पहले आपको दिखाई थी, तो इसी तरह हमने चिपका ली। अब जो है ना इसको नीचे से सेंटर से जो है ना इसको काट के फोल्ड कर लेते हैं। चलो मैंने सोचा ये कुछ इंपॉर्टेंट काम है, तो इसको फिर वीडियो में ऐड कर देते हैं। ये जी हमारी पट्टी तैयार हो गई, ठीक है। इसके बाद जो है ना मशीन पर चले जाते हैं, फिर आपको बताते हैं आगे वाला काम, ठीक है। अच्छा तो इसके बाद आपने ये वाले निशान लगा लेना है बटनों के लिए, ठीक है। आपने पहले निशान लगा लेना है। ये देखिए जी, ऊपर से आपने 1 इंच छोड़ के नीचे जो है ना 1-1 इंच के फासले पर जितने भी बटन आपके लगे हैं, ठीक है, आपने इसी तरह नाप करके आपने लगाते चले जाना है, ठीक है। ये जी हमारे चाक के तौर पर इस्तेमाल होगी ये डोरी, काले कलर के हमने ब्लैक कलर की डोरी इस्तेमाल कर नीचे से जो ये देखें जी कुछ इस तरह लुकिंग आएगी। ये देखें जी, ये नीचे एक पट्टी लग जाएगी, ये पेपर चिप्स वाली जो पट्टी है वो नीचे लग जाएगी, इसके ऊपर जो है ना ये वाले लग जाएगी, ठीक है। ये देखें जी ब्लैक कलर में कितना खूबसूरत नज़र आ रहा है, ठीक है। अच्छा तो इसके बाद आपने ये वाला ब्लैक धागा आपने नीचे लगा देना है, ऊपर आपने आम नल की जो भी आपने इस्तेमाल करनी है वो वाली लगा देनी है, ठीक है। ये जी सबसे पहले हमने कफ पर सिलाई लगा रहे हैं, ठीक है। ये देखो जी, ये हमारी कंप्लीट हो गई। ये जो 2.5 इंच हमने लंबाई में लगाई, ठीक है। ये जी दूसरी कफ पर हम अभी लगा रहे हैं। आपने बड़ी एहतियात से लगानी है, ठीक है। मार्किंग के ऊपर आपने लगाना है, जैसा कि आपको वीडियो में देख सकते हैं। ये देखिए जी, आप धागे वगैरह सब कुछ आपने पहले काट देना है, ठीक है। इसके बाद जो है ना ये देखिए जी हम कमीज़ पर आ जाते हैं। ये देखिए जी फ्रंट वाली साइड है कमीज़ की। इसके बाद जो बैक वाली साइड पर हमने ये वाले निशान लगाए थे ना, मार्किंग की थी ना, इस पर आपने बड़ी एहतियात के साथ आपने बिल्कुल मार्किंग के ऊपर लगाते चले जाना है। इस पर भी आपने ब्लैक धागा लगाना है, ठीक है। जिस तरह आपने फिरकी में आपने पहले कफ पर जो ब्लैक धागा लगाया ना, इस पर भी अभी जो है ना एक लकीर आपने ब्लैक की लगानी है, ठीक है। फिर बाद में सिल्की धागे की लगानी है, 2 लकीरें उसके दोनों साइड पर। ये सेंटर वाला दरमियान वाला धागा हमारा ब्लैक होगा और दोनों साइडों वाले जो है ना वो नीले आसमानी कलर में सिल्की कलर में होगा, ठीक है। सिल्की नल की जो होती है ना उसमें होगा, ठीक है। आपने मार्किंग का खास तौर पर ख्याल रखना है, ठीक है। ये देखें जी, ये हमारे सिलाई जो होगी ना, ये देखें माशाल्लाह कितनी खूबसूरत लग रही है, ठीक है। यहाँ तक जो हमारी होगी कंप्लीट, ठीक है।
اچھا جی، اس کے بعد یہ جو ہم نے پیپر چپس کی پٹیاں چپکائی تھی نا، یہ دیکھ لیں ٹھیک ہے ہم نے کس طرح لگانی ہے۔ یہ نا ہم نے جو سیدھی سائڈ بنائی تھی نا ٹھیک ہے، وہ جو ہے نا سوٹ کے نیچے دینی ہے، یہ دیکھیں جی یہ فولڈ والے کپڑے جو ہے نا، یہ دیکھیں آپ کو نظر آ رہے ہوگے ٹھیک ہے، یہ اوپر کی طرف آپ نے دینا ہے، جو سیدھی سائڈ ہے نا وہ نیچے کی طرف دے دینی ہے ٹھیک ہے۔ تو پھر آپ نے اسی طرح یہ دیکھیں نیچے رکھ کے آپ نے بالکل اچھے طریقے سے سلائی کر دینی ہے۔ پہلے آپ نے کاج والے سائڈ پہ آپ نے نہیں لگانی ٹھیک ہے، آپ نے پہلے جو ہے نا اس والی سائڈ پر آپ نے سلائی لگانی ہے ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جیسا کہ میں جیسا کہ آپ کو میں نے بتا دیا، یہ دیکھیں جی اب اس کے بعد جو ہے نا میں نے جو کالی پٹی چپکائی تھی نا بلیک کلر کی، یہ دیکھیں جی اس یہ دیکھیں جی آپ نے جو آخری بٹن لگ رہا ہے نا ٹھیک ہے، اس کے سینٹر میں جو نیچے جگہ بات رہی ہے وہ والی ٹھیک ہے، ان دونوں کے درمیان آپ نے یہ والی پٹی لگانی ہے۔ یہ دیکھیں جی یہ جو ہے نا اس کی مضبوطی کافی زیادہ ہو جائے گی ٹھیک ہے اس سے لگانے سے۔ اب جو ہے نا یہاں سے کمپلیٹ ہو گئی، اس کے بعد جو ہے نا دوسری پٹی جو ہم نے چپکائی تھی وہ والی نیچے آپ نے لگا دینی ہے ٹھیک ہے، بڑی احتیاط سے، صرف یہ والی سلائی آپ نے احتیاط سے لگا لینی تو پورا ڈیزائن آپ کا اچھے طریقے سے بن جائے گا۔ یہ دیکھیں جی نیچے آپ نے اچھے طریقے سے رکھ دینی ہے، بالکل آپ نے ملا کے رکھ دینی ہے ٹھیک ہے، دونوں پٹیاں کو خلا نہیں ہونا چاہیے، بالکل آپس میں اٹیچ ہونی چاہیے۔ اس کے بعد جو ہے نا ہماری ڈوری کی باری آ گئی ہے، دیکھیں جہاں ہم نے بٹن لگانا ہے، یہ دیکھیں جی کچھ اسی طرح ٹائپ کی آپ نے لگانی ہے۔ یہ جو بٹن کے حساب کی ہوتی ہے ٹھیک ہے، یہ جو بٹن دیکھ لیں اگر آپ کے بٹن بڑے سائز کے ہیں تو یہ پھر آپ نے بڑی لگا لینی ہے ٹھیک ہے، ہر یہ بٹنوں کے حساب سے ہوتی ہے ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے بٹن بڑے سائز میں ہیں تو آپ نے بڑے سائز میں لگانی ہے، اگر چھوٹے سائز میں ہیں تو چھوٹے سائز کے، تو میں نے یہ پھر میں نے سائز کے بٹن لگانے ہیں ٹھیک ہے، ان کے لیے یہ تقریباً آدھا انچ میں نے لے لیا ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی اپنے پیچ کس کی مدد سے اچھے طریقے سے اس کو اندر ڈال دینا ہے۔ یہ دیکھیں جی صرف ایک ہی سلائی کی مدد سے، یہ دیکھیں جی ہمارا جو ہے نا نیچے سے پٹی بھی لگ رہی ہے، اوپر سے ڈوری بھی مضبوطی سے اچھے طریقے سے آ رہی ہے ٹھیک ہے۔ آپ نے بھی اس سلائی پہلے والی سلائی پر آپ نے خاص طور پر دھیان رکھنا ہے، جو پہلے ہم لگا رہے تھے، تو اگر یہ آپ کی ٹیڑھی میڑھی لگ گئی تو پھر پورا ڈیزائن آپ کو خراب ہو جائے گا ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی کتنی آسانی سے لگ رہے ہیں ٹھیک ہے۔ آپ اگر مارکنگ آپ نے اچھے طریقے سے کر لی تو پھر سب کام اچھے طریقے سے ہوگا ٹھیک ہے۔ مارکنگ ہم نے پہلے بالکل انچ پہ انچ کر لی تھی، انچ یہ بٹنوں کا سائز جو ہے نا ہم نے ایک انچ کے فاصلے پر ہم نے کیا تھا، آپ نے بھی انچ کا فاصلہ رکھنا ٹھیک ہے، اس سے زیادہ بھی نہیں رکھنا، اس سے کم بھی نہیں رکھنا ٹھیک ہے، اس سے پھر ڈیزائن اتنا خوبصورت نہیں لگتا۔ یہ جو انچ والا فاصلہ ہے نا اس سے ڈیزائن بہت خوبصورت لگتا ہے اور بہت ڈیسنٹ لگتا ہے، اوور بھی نہیں لگتا ٹھیک ہے۔ کچھ گردی حضرات بہت زیادہ بٹن لگا رہتے ہیں، 15 بٹن آگے لگا لیتے ہیں، وہ بھی اتنے اچھا نہیں لگتا کیونکہ بٹن ایک دوسرے سے اٹیچ ہو جاتے ہیں پھر ٹھیک ہے، ان کا جو ہے نا کافی سارا فاصلہ ہو جاتا ہے، انچ بہ انچ اگر لگانا ہے تو وہ بہت خوبصورت لگے گا ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی اب ہماری تقریباً آخری بٹن لگ رہا ہے ٹھیک ہے، اس کے بعد ہمارا ڈیزائن یہاں تک ہو گیا کمپلیٹ۔ یہ دیکھیں جی ہماری کچھ اس طرح لک آ گئی ہے، آپ نے الٹا لینا ہے قمیض کو۔ یہ دیکھیں جی یہ ہماری سیدھے سائڈ ہے، آپ نے الٹا لینا ہے ٹھیک ہے، یہ نیچے سے آپ نے ان ٹانکوں کو جو ہے نا پکا کر لینا ہے ڈوری کے اوپر ٹھیک ہے، یہ اوپر نہیں نظر آنے، یہ جو ہے نا یہ ہماری سلائیں وغیرہ جو ہے نا سب کچھ نیچے نظر آئیں گی ٹھیک ہے، اوپر آپ کو صرف 2 سلائیں نظر آئے گی ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی آپ نے بڑی احتیاط کے ساتھ ادھر جو ہے نا ریورس آپ نے لگا دینا ہے، اور اس کے بعد جو مزید جو آپ بچ گئے ہیں نا ڈوری اتنی لمبی سی ٹھیک ہے، ہاف انچ تقریباً زیادہ بچی ہوئی ہیں، اس کے بعد آپ نے اس کو کاٹ دینا ہے ٹھیک ہے۔ یہ بھی اسی طرح اندر سے مضبوط ہوگی ٹھیک ہے، آپ نے اس کو بڑی احتیاط سے کاٹ دینا ہے مضبوطی سے۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنا خوبصورت اور مضبوطی سے لگ گیا ہے ٹھیک ہے، اور نظر بھی نہیں آتی، مزے کی بات یہ ہے کہ نظر بھی نہیں آنے ٹھیک ہے۔ یہ ہم نے نیچے سے پکا کیا ٹھیک ہے، قمیض کو الٹا کے اس سے نیچے جو پٹیاں لگئی تھی نا یہ اس کے اوپر آپ نے ریورس ٹانکے لگا دینا ہے۔ یہ بلیک والا حصہ آپ نے اس کو بھی کاٹ دینا ہے دونوں سائڈوں سے، اس والی سائڈ سے بھی اس والی سائڈ سے بھی آپ نے کاٹ دینا ہے ٹھیک ہے، اس کو ابھی نہیں کاٹنا، یہ والے جو ہے نا ابھی پڑے رہنا دینا ٹھیک ہے، اس کو بعد میں کٹنگ کرنا ہے۔ تو اس کے بعد ہم نے پھر سے سلکی نل بھی لگا لینی ہے۔ یہ دیکھیں جی سلکی نل کی آپ نے لگا لینی ہے اوپر سے، وہ جو ہم نے جو بلیک سلائی لگائی تھی نا ٹھیک ہے، اس کے دونوں سائڈ اوپر آپ نے سلکی نل کی کو ایک ایک سلائی لگا دینی ہے ٹھیک ہے، بالکل جڑ میں لگانی چاہیے، فاصلہ بالکل نہیں ہونا چاہیے، بالکل نال نزدیک بالکل جتنا ہو سکے ٹھیک ہے، تو اس کی لک وہی جو ہے نا پھر بہت زیادہ خوبصورت ہو جائے گی ٹھیک ہے۔ یہ جو نیچے سے پٹیاں بچ گئی ہیں ٹھیک ہے، اس کے اوپر بھی لگ جانی چاہیے اور اس کے جو خوبصورتی کی وجہ سے بھی یہ خوبصورت بھی ہو جائیں گے ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی خوبصورت بھی ہوگی اور نیچے سے جو پٹیاں ہم نے لگائی تھی وہ بھی خوبصورت ہوگی۔ اب جو بچ گیا کپڑا اس کو آپ نے کاٹ لینا ہے ٹھیک ہے، تو ہماری لک جو ہے نا کچھ جو اسی طرح ہو گئی ہے۔ کف پر بھی آپ نے اسی طرح لگانا ٹھیک ہے، بلیک ہم نے جو سلائیں لگائی تھی نا ان کے دونوں سائڈوں پر آپ نے سلائی کر لینا ہے، تو ہماری فائنل لک کچھ اس طرح ہوئی۔ یہ دیکھیں جی ماشاءاللہ کتنا خوبصورت سے اور ڈیسنٹ سی لک لگ رہی ہے۔ یہ دیکھیں جی بین کی کٹنگ چیک کریں، بین کا حالہ چیک کریں ٹھیک ہے، اور آپ نے کمنٹ میں بتانا کہ یہ بین جو ہے نا کس طرح بیٹھی ہوئی ہے ٹھیک ہے۔ یہ جی کف پر ڈیزائن آپ چیک کریں، کف پر بھی بہت خوبصورت لگ رہا ہے اور سادہ لگ رہا ہے ٹھیک ہے۔ یہ بڑے بھی پہن سکتے ہیں اور چھوٹے بچے بھی پہن سکتے ہیں، بہت کم وقت میں بننے والا ڈیزائن اور بہت خوبصورت دکھنے والا ڈیزائن ٹھیک ہے۔ یہ دیکھیں جی بین آپ کو پسند ہے، ہماری کٹنگ پسند ہے ٹھیک ہے، آپ نے کمنٹ وغیرہ میں بتا دینا ٹھیک ہے۔ تو یہ دیکھیں جی بٹن بھی کتنے خوبصورت لگ رہا ہے۔